اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت بہت شکریہ آپ نے اپنے کے جی نیوز پروگرام میں مجھے لائن اپ کیا اور بولنے کا موقع عنایت فرمایا۔ آپ کا پروگرام بہت ہی نہایت ہی بہت خوبصورت ہے، بہت ہی عمدہ ہے۔ انشاءاللہ عزوجل آج ہم عیدین کی نماز کا طریقہ سیکھیں گے، یعنی عید الفطر کی نماز ہو یا عید الاضحیٰ کی نماز ہو، دونوں کا ایک ہی طریقہ ہے۔ 6 زائد تکبیروں کے ساتھ یہ پڑھی جاتی ہیں اور اس کی نیت یوں کی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے واسطے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے، اور پیچھے اس امام کے، اور ہم اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں۔ جیسے ہی ہم نے اللہ اکبر کہا تو ہم نے معمول کے مطابق ناف کے نیچے ہاتھوں کو باندھ لیں گے، پھر ہم ثنا پڑھیں گے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، ثنا سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک۔ پھر ہم جو ہے اس کے بعد جیسے ہی ثنا ختم ہوگی تو 3 زائد تکبیریں کہی جائیں، یعنی امام صاحب 3 مرتبہ زائد تکبیریں کہیں گے۔ ثنا جو ہم نے پڑھی تھی اس کے بعد ہم ہاتھوں کو کھولیں گے اور اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھوں کو لٹکا دیں گے، پھر دوسری مرتبہ اسی طرح اللہ اکبر کہیں گے، پھر اسی طرح تیسری مرتبہ اللہ اکبر کہیں گے، اور جب چوتھی مرتبہ اللہ اکبر کہیں گے تو معمول کے مطابق دوبارہ ناف کے نیچے ہم ہاتھوں کو باندھ لیں گے۔ پھر جو ہے امام صاحب الحمد شریف کی تلاوت کریں گے اور پھر سورت مبارکہ کی تلاوت کریں گے، پھر اس کے بعد معمول کے مطابق رکوع میں چلے جائیں گے، رکوع میں بھی وہی تسبیح پڑھیں گے سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ، پھر قوما، پھر سجدہ، سجدے میں بھی وہی تسبیحات پڑھیں گے، پھر واپس پلٹیں گے دوسری رکعت میں۔ جیسے ہی واپس پلٹیں گے تو سب سے پہلے الحمد شریف کی یہاں تلاوت کی جائے گی، پھر اس کے بعد جو ہے وہ سورت مبارکہ کی تلاوت کی جائے گی۔ جیسے ہی سورت مبارکہ کی تلاوت ختم ہوں گی تو فوری طور پہ امام صاحب 3 مرتبہ وہی زائد تکبیریں کہیں گے، اللہ اکبر، پھر اللہ اکبر، پھر اللہ اکبر۔ تو 3 مرتبہ یہ زائد تکبیریں کہیں گئی، اور جیسے ہی چوتھی مرتبہ اللہ اکبر کہیں گے تو پھر ہم سیدھا رکوع میں چلے جائیں گے، پھر رکوع کی تسبیحات، پھر سجدے کی، اور پھر معمول کے مطابق قاعدے کے مطابق نماز کو ہم ختم کر دیں گے۔ تو یہ 2 رکعت نماز عیدین کا طریقہ ہے، فقہ حنفی کے مطابق، فقہ حنفی کا یہ طریقہ بیان کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ عیدین کی نماز چاہے عید الفطر کی ہو چاہے عید الاضحیٰ کی ہو، دونوں کا ایک ہی طریقہ ہے، دونوں میں 6 سے زائد تکبیرات جو ہے وہ بیان کی جاتی ہے۔ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ سال میں ہم 2 مرتبہ پڑھتے ہیں تو کوئی غلطی کوتاہی ہو جاتی ہے یا ہمیں یاد ہی نہیں رہتا۔ عمومی طور پر بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آواز کم آتی ہے یا کوئی مائک خراب ہو جاتا ہے، صرف مکبر کی آواز آ رہی ہوتی ہے۔ اگر ہمیں عیدین کی نماز کا طریقہ معلوم ہوگا اور بار بار ہم اس ویڈیو کو سنیں گے اور شیئر کریں گے، ثواب کی نیت سے سمجھیں گے، اس کو بار بار سنیں گے، تو انشاءاللہ ہمیں عیدین کی نماز کا طریقہ مکمل صحیح اور اچھا آئے گا، اور ہر قسم کی غلطی سے ہم محفوظ رہیں گے۔ یہ بھی یاد رہے عید کی نماز سب پر واجب نہیں، صرف ان پر کہ جن پر جمعہ کی نماز واجب ہے۔